إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. حضرات، ہم سب ماہ رمضان سے گزر رہے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس کے دو عشرے گزار کر ہم تیسرا عشرہ بھی اب قریب الختم ہے. ماہ رمضان رحمت و مغفرت کا مہینہ ہے. یہاں قدم قدم پر بندوں میں مغفرت کی سوغات تقسیم ہوتی ہے. ماہ رمضان کی عبادتیں ہمیں رب العالمین کی مغفرت کا حقدار بناتی ہیں. کیا روزے، کیا قیام اللیل، اور کیا شب قدر کی جستجو، یہ سب پانے کے بعد انسان کو جو چیز حاصل ہوتی ہے وہ مغفرت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. مطلب یہ ہے کہ ماہ رمضان جو ہمیں سب سے بڑی سوغات عطا کرتا ہے، ماہ رمضان میں اللہ کی جانب سے ہمیں جو سب سے بڑا انعام ملتا ہے وہ رحمت و مغفرت کا انعام ہے. اسی مناسبت سے حضرات، میں آج آپ کے سامنے توبہ و استغفار پہ گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ بندے کو مغفرت تب حاصل ہوتی ہے جب بندہ اللہ کی جانب رجوع ہوتا ہے، اللہ کی جانب رجوع کرتا ہے، اور بندے کے اندر توبہ و استغفار کی ادا اس کی عملی زندگی میں دیکھنے کو ملتی ہے، تو پھر رب العالمین کی جانب سے بھی اسے مغفرت کی سوغات ملتی ہے. سورہ زمر کی آیت میں نے ابھی خطبے کی آغاز میں پڑھی، جس میں اللہ رب العزت نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کے کہا، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے پیغمبر، آپ میری جانب سے میرے بندوں سے کہہ دو کہ اے میرے بندوں، جنہوں نے کہ اپنے آپ پہ بڑا ظلم کیا ہے، گناہ کر کے، معصیتیں کر کے، نافرمانیاں کر کے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا مت. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، کہ اللہ تو وہ ہے کہ جو تمہارے سارے کے سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے، اللہ بڑا معاف کرنے والا مہربان ہے. اس آیت کے سلسلے میں شان نزول کے طور پہ بات بتائی جاتی ہے، کچھ لوگ پیارے نبی کی خدمت میں آئے اور انہوں نے عرض کیا کہ وہ اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں، پر مسئلہ یہ ہے کہ وہ اتنے بڑے گنہگار ہیں، ہم نے بڑے قتل کیے ہیں، اور ہم نے حالت کفر میں بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، زنا کیا ہے، چوریاں کی ہیں، بڑے بڑے گناہ ہم نے کیے ہیں، یہ ہمارے گناہ ہمیں قبول اسلام سے روک رہے ہیں، کہ اپنے دامن پر اتنے بڑے بڑے گناہوں کا دھبا رکھتے ہوئے کیا اگر ہم اسلام لائیں تو ہمارا اسلام لانا مقبول ہوگا؟ تب یہ آیت نازل ہوئی تھی کہ اے پیغمبر میرے بندوں سے کہہ دو، جنہوں نے اپنے آپ پہ بڑے ستم کیے ہیں، ظلم کیے ہیں، بڑے بڑے گناہ کیے ہیں،
لا تقنطوا من رحمة الله، اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا مت، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، گناہ تم نے کتنے بڑے کیوں نہ کیے ہو، رب العالمین کی رحمت اور اس کی مغفرت اس سے زیادہ وسیع ہے، انہ هو الغفور الرحیم، وہ یقیناً بڑا معاف کرنے والا مہربان ہے۔ اس آیت میں گویا اللہ رب العزت نے اپنے گنہگار بندوں کو دعوت توبہ و استغفار دی ہے، اپنے خطاکار بندوں کو دعوت توبہ و استغفار دی ہے، اپنے سیاہ کار بندوں کو دعوت توبہ و استغفار دی ہے۔ تم بڑے گنہگار ہو صحیح، خطاکار ہو صحیح، سیاہ کار ہو صحیح، بڑے پاپی ہو صحیح، لیکن احساس ندامت کو لیے ہوئے میرے پاس آ جاؤ، میرے دربار میں آ جاؤ، میرے سامنے جھک جاؤ، تمہارے بڑے سے بڑے گناہ کو بھی میں معاف کر دوں گا، اس لیے کہ معاف کرنا اللہ کی شان ہے اور اللہ کو یہ بے حد پسند ہے۔ بھائیو دیکھو، ہم سب بشر ہیں، ہم سب انسان ہیں، ہم سے خطائیں ہوتی ہیں، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، ہم سے دن میں گناہ ہوتے ہیں، ہم سے رات میں گناہ ہوتے ہیں، ہم سے اجالے میں گناہ ہوتے ہیں، ہم سے اندھیروں میں گناہ ہوتے ہیں، ہم جان بوجھ کر بھی گناہ کرتے ہیں، ہم انجانے میں بھی گناہ کرتے ہیں، ہم بھول کر بھی گناہ کرتے ہیں، ہم یاد رکھ کر بھی گناہ کرتے ہیں، ہم سب بشر ہیں، گناہوں سے کوئی بچا نہیں ہے، گناہوں سے کوئی معصوم نہیں ہے، وہ تو صرف انبیاء و رسول کا خاصہ تھا کہ اللہ نے انہیں گناہوں سے معصوم رکھا تھا۔ ایسے میں قرآن کہتا ہے، قرآن کہتا ہے جب تمہارے بشری تقاضوں کے تحت صبح شام تم سے گناہ ہوتے رہتے ہیں، تو پھر ان گناہوں کی معافی والا عمل بھی، توبہ و استغفار والا عمل بھی جاری رہنا چاہیے۔ ہر دن توبہ کرو، ہر وقت استغفار کرو۔ اللہ رب العالمین نے قرآن میں دسیوں مقامات میں اپنے بندوں کو دعوت توبہ و استغفار کی دعوت دی۔ اللہ نے کہا، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم۔ اے ایمان والو، اللہ کی جناب میں توبہ نصوح کرو، سچی توبہ کرو، خالص توبہ کرو، ندامت والی توبہ کرو، اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کرے گا۔ اور پیارے نبی حدیث میں فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النہار ویبسط یده بالنہار لیتوب مسیء اللیل، کہ اللہ دن میں اپنے رات ہاتھ پھیلاتا ہے، دن میں اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ راتوں میں جنہوں نے گناہ کیے ہیں وہ توبہ کریں، اور رات میں اللہ اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن میں جن بندوں نے گناہ کیے ہیں وہ توبہ کریں۔ گناہ ہوا ہے، فوراً توبہ کر لو، دھلتے جاؤ اپنے آپ کو گناہوں کے ان دھبوں سے، توبہ کو ٹالو مت اور اپنے گناہوں کے دھبوں کو دھونے میں تاخیر کرو مت۔ ان اللہ تعالی یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النہار۔ ایک اور حدیث میں آپ فرماتے ہیں، واللہ انی لاستغفر اللہ واتوب الیہ فی اليوم اکثر من 70 مرہ، اللہ کی قسم میں دن میں ہر دن 70 سے زائد مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ ایک حدیث میں آپ نے کہا کہ اللہ کی قسم میں دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ جس نبی کے اگلے پچھلے گناہ معاف، جو نبی گناہوں سے معصوم ہیں اور ان کی کثرت استغفار کا یہ حال ہے کہ دن میں 100 مرتبہ آپ استغفار کر رہے ہیں، تو سوچو کہ مجھ جیسے اور آپ جیسے گنہگاروں کو کتنی مرتبہ توبہ نہیں کرنی ہے اور کتنے مرتبہ استغفار نہیں کرنی۔ اللہ رب العالمین کو معاف کرنا بہت پسند ہے، بندوں کو معاف کرنا بہت پسند ہے، بندوں کو مغفرت کا انعام دینا بہت پسند ہے، بندوں کو مغفرت کی سوغات دینا بہت پسند ہے۔ معاف کرنے کی ادا اور معاف کرنے کا عمل اللہ کو بہت پیارا ہے، اس لیے آپ قرآن حدیث پڑھو، دعائیں سکھائیں اللہ نے مغفرت کی، کتنی دعائیں بندوں کو سکھائی ہیں مغفرت کی دعائیں۔ کس لیے؟ دعا سکھانے کا مطلب کیا ہے؟ وہ معاف کرنا چاہتا ہے، وہ معافی دینا چاہتا ہے، اس لیے وہ ہم کو دعائیں سکھاتا ہے۔ رب اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ اللہ نے ہمیں قرآن میں دعا سکھائی ہے کہ اے مسلمانوں، تم میں سے ہر شخص کو یہ دعا پڑھنی چاہیے، اللہ مجھے معاف کر دے، میرے والدین کو معاف کر دے، وللمؤمنین، مجھے اور میرے والدین کو نہیں، جس دن قیامت کی گھڑی ہوگی، حساب قائم ہوگا، اے اللہ تیرے سارے مومن بندوں کو معاف کر دے، تیرے سارے موحد بندوں کو معاف کر دے، تیرے سارے مسلمان، ہر مسلمان کو سکھایا گیا ہے کہ سارے اہل ایمان کی مغفرت کی دعا کرو،
اور بتایا گیا جب تمہارا کوئی بھائی دنیا سے رخصت ہوتا ہے سب سے بڑا تحفہ جو تم مرنے کے بعد اپنے بھائی کو دے سکتے ہو، اپنے عزیز کو دے سکتے ہو، اپنے رشتہ دار کو دے سکتے ہو، دعائیں مغفرت ہے۔ صلاۃ الجنازہ میں کیا پڑھا، کیا دعا پڑھی جاتی ہے؟ مغفرت ہی مغفرت کی دعا پڑھی جاتی ہے کہ لاش رکھی ہوئی ہے اور ساری جماعت اس لاش کی مغفرت کی دعا کرتی ہے، اللہ کے حوالے کرنے سے پہلے، زمین کے حوالے کرنے سے پہلے، اس لاش کو زمین میں ملانے سے پہلے سارے مسلمان مل کر اللہ سے التجا کرتے ہیں کہ پروردگارہ تو جو غفار رحیم ہے، آج تیرا یہ بندہ تیری مغفرت کا مستحب ٹھہرا ہے، آج اسے معاف کر، دعائیں سکھائی۔ اللہم اغفر له وارحم وعافه واعف عنه، کیا پیاری دعا ہے، اللہ اسے معاف فرما دینا، اس کی مغفرت فرما دینا، اس پہ رحم فرما دینا، اللہ اس کو اس سے تجاوز کر دینا، اس کے گناہوں اس کی سیئات سے درگزر کر دینا، اور اے اللہ یہ جہاں جا رہا ہے وہاں اس کی مہمان نوازی ہو جائے، وہ ٹھکانہ اس کے حق میں بہت اچھا ہو جائے، اور اے اللہ اس کی قبر کو اس کے حق میں کشادہ فرما دینا۔ وسع مدخلہ واغسله بالماء والثلج والبرد، اور اس بندے کو اے اللہ اس کے گناہوں کو پانی سے دھو دے، ٹھنڈک سے دھو دے، اولوں سے دھو دے۔ واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقي الثوب الابيض من الدنس، اور گناہوں سے اس بندے کو ایسے صاف کر جیسے سفید کپڑا میل کچیل سے صاف کیا جاتا ہے۔ وابدله دارا خيرا من داره، اے اللہ اس کو اس کے گھر سے بہتر گھر عطا فرما۔ واہلا خیرا من اہلہ، اس کی فیملی سے بہتر فیملی عطا فرما۔ وزوجا خیرا من زوجی، اس کے جوڑے سے بہتر جوڑا عطا فرما۔ وادخلہ الجنہ، اس کو جنت میں داخل کر دے۔ واعذہ من عذاب القبر ومن عذاب النار، اور اس بندے کو عذاب قبر سے عذاب جہنم سے بچا لے۔ صحابی رسول عوف بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک نماز جنازہ میں پیارے نبی کی زبانی یہ دعا سنی، یہ جو دعا بھی میں نے بتائی، کہا میت تھی، آپ نماز جنازہ پڑھا رہے تھے اور یہ دعا آپ پڑھ رہے تھے، نماز ہو رہی تھی اور پیارے نبی کی زبانی اتنی مبارک دعا سن کے میرے دل نے کہا حتی تمنیت اللہ کنت انا المیت، میرے دل نے کہا کہ کاش اس میت کی جگہ میری لاش ہوتی، آج میری لاش ہوتی کہ پیارے نبی کی زبانی اس دعا کا میں حقدار بن جاتا۔ مغفرت بہت بڑی چیز ہے، اللہ کو معاف کرنے کی ادا بہت پسند ہے، اس لیے اس نے دعائیں مغفرت، مغفرت کی دعائیں سکھائی ہیں، اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے بھی تم مغفرت کی دعائیں کرو۔ اور اس نے مغفرت کے کئی اسباب اس دنیا میں رکھے ہیں، اللہ رب العزت نے گناہوں کی مغفرت کے کئی اسباب رکھے ہیں۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی مایہ ناز کتاب الفوائد میں لکھتے ہیں کہ چار نہریں ہیں، چار نہریں ہیں جن نہروں میں غوطہ زن ہو کر گنہگار بندے پاک صاف ہوتے ہیں، جو بھی خطا کار ہیں، گنہگار ہیں، سیاکار ہیں، یہ اپنے گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، صاف ہوتے ہیں، ان چار نہروں میں سے کسی ایک نہر میں غوطہ زن ہونے کے بعد، اور جس کو بھی ان چار نہروں میں سے ایک نہر نصیب ہو گئی، اس میں تیرنا نصیب ہو گیا، اس میں نہانا نصیب ہو گیا، وہ گناہوں سے پاک ہو گیا۔ نہر سے مراد استعارے کی زبان ہے، وہ تشبیہ کی زبان ہے، حقیقی نہر نہیں۔ وہ کہتے ہیں پہلی نہر جہاں گنہگار پاک ہوتے ہیں، صاف ہوتے ہیں، یہ نہر التوبہ والاستغفار، پہلی نہر یہ توبہ و استغفار کی نہر ہے کہ جو گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، اگر وہ توبہ و استغفار کر لیں گے، توبہ و استغفار کی نہر میں غوطہ زن ہو جائیں گے، اللہ ان کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ جس نے بھی گناہ کیے اور اسی دنیا میں توبہ کر لی، سمجھو کہ وہ گناہوں سے ویسے پاک ہو گیا جیسے اس کی ماں نے اسے ابھی ابھی جنا ہو۔ اللہ نے کہا وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَّحِيمًا، جو برائی کرے، اپنے آپ پہ ظلم کرے اور پھر اللہ کی جناب میں توبہ کرے، يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَّحِيمًا، تو وہ اللہ کو بڑا غفور الرحیم پائے گا، معاف کرنے والا پائے گا، مہربان پائے گا۔ یہ پہلی نہر ہے جو توبہ و استغفار کی نہر ہے۔ علامہ ابن قیم کہتے ہیں اگر گنہگار نے گناہ کیا اور توبہ نہ کی، ایک دوسری نہر ہے اس دنیا، ایک دوسری نہر ہے، وہ ہے نہر الحسنات، نیکیوں کی نہر،
کہ اس نے گناہ کیا پر توبہ نہ کی، لیکن اپنے نامہ اعمال میں بڑی بڑی نیکیاں رکھتا ہے، بڑی اچھائیاں کی ہیں اس نے، بڑی مظلوموں کی مدد کی ہے اس نے، بھوکوں کو کھلایا ہے اس نے، پیاسوں کو پلایا ہے اس نے، مظلوموں کی مدد کی ہے اس نے، رشتوں کو جوڑا ہے اس نے، صلہ رحمی کی ہے اس نے، بڑی بڑی نیکیاں وہ اپنے نامہ اعمال میں رکھتا ہے، تو پھر وہ اس کے بڑے بڑے گناہ ان نیکیوں سے دھل جاتے ہیں. کیوں؟ اللہ کے پاس قانون ہے، ان الحسنات یذہبن السیئات، اچھائیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. واتبع السیئات الحسنات تمحوها، ایک صحابی سے آپ نے کہا جب بھی گناہ ہو جائے، گناہ کے بعد توبہ کر، نیکی کر لو، کہ وہ نیکی اس گناہ کا کفارہ بن جائے گی، مٹا کے رکھ دے گی، یہ اللہ کا قانون ہے. صحابی آئے، ایک شخص آئے، آ کے کہا یا رسول اللہ انی عالجت امرأة فی اقصی المدینہ، ایک غلطی کر کے آئے اللہ کے نبی، ایک گناہ کر کے آیا، ایک گناہ ہو گیا ہے مجھ سے. کہاں ہوا ہے گناہ؟ تنہائیوں میں ہوا ہے، جہاں کوئی دیکھنے والا نہ تھا. کہا کہ انی عالجت امرأة فی اقصی المدینہ، مدینے کے کنارے اندھیرے میں تنہائی میں جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، وہاں ایک چھوٹا موٹا گناہ مجھ سے ہو گیا ہے، اب میں بے چین ہوں، پریشان ہوں، مجھے پاک کیجیے. پہلے نبی خاموش ہے، نماز کا وقت آ گیا، نماز پڑھی، نماز ختم ہوئی، سلام پھیرا، پوری جماعت کے سامنے اٹھ کھڑے ہوئے صحابی، کہا یا رسول اللہ انی اصبت حدا فاقم علی، اے اللہ کے نبی میں نے گناہ کیا ہے، مجھے سزا دیجئے، گناہ کے اس دھبے سے پاک کیجئے. گناہ، سزا کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ سزا کا مقصد ندامت پیدا کرنا. پیارے نبی نے دیکھا کہ یہ ندامت سزا سے پہلے ہی پیدا ہو چکی ہے. انسان سے غلطی ہو گئی، لیکن ندامت دیکھو، تڑپ دیکھو، وہ یہ نہیں سوچ رہے میری عزت کیا ہوگی، لوگ کیا کہیں گے، نہیں، پوری جماعت کے سامنے کھڑے ہو کے اقرار کر رہے ہیں، اعتراف کر رہے ہیں، مطلب دل تڑپ رہا ہے، دل بے چین ہے کہ اس گناہ کے دھبے سے میں کیسے پاک ہوں. پیارے نبی نے کہا اللہ کے بندے، ابھی تم نے ہمارے ساتھ نماز پڑھی نا، کہا کہ ہاں، کہا فَإِنَّ اللَّهَ قَدْ غَفَرَ لَكَ ذَنْبَكَ وَحَدَّكَ، جاؤ، اللہ نے تمہارے اس گناہ کو اس نماز کے عوض معاف کر دیا ہے. اِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ، اچھائیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. تو علامہ ابن قیم کہتے ہیں یہ دوسری نہر ہے، یہ دوسری نہر ہے، نہر الحسنات، کہ انسان اگر اپنے نامۂ اعمال میں گناہوں کے ساتھ ساتھ اچھائیاں رکھے، بڑی بڑی نیکیاں رکھے، وہ نیکیاں ان گناہوں کو دھل دیتی ہیں، کفارہ بن جاتی. اچھا، ان دو نہروں میں کسی کو غوطہ زن ہونے کی توفیق نہ ہوئی، نہ اس نے توبہ کی ہے، اور نہ اس کے نامہ اعمال میں اتنی حسنات ہیں کہ اللہ اسے معاف، جو اس کی معافی کا ذریعہ بنے. علامہ ابن قیم کہتے ہیں ایک تیسری نہر ہے، ایک تیسری نہر ہے، جو اس تیسری نہر میں بھی غوطہ زن ہو جائے، ڈوب جائے، اس کے گناہ معاف. کہا یہ کون سی نہر ہے؟ کہا نہر المصائب، مصیبتوں کی نہر، آزمائشوں کی نہر، یعنی اس بندے کو اللہ مصیبتوں میں مبتلا کرے گا، اس کی زندگی میں مصیبتیں آئیں گی، آزمائشیں آئیں گی، صحت بگڑے گی، بیمار ہوگا، تجارت میں نقصان ہوگا، زندگی میں دکھ ملیں گے، رنج ملیں گے، غم ملیں گے، زندگی آزمائشوں میں پھنس جائے گی. اور یہ آزمائشیں، جیسے جیسے وہ ان آزمائشوں میں صبر کرتا جائے گا، ویسے ویسے رب العالمین کی بخشش ہوتی جائے گی، اس کی مغفرت، رب العالمین کی بخشش اسے ملتی جائے گی، اور رب العالمین کی مغفرت کا حقدار ہوتا جائے گا. اسی لیے دیکھو صحیح بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں من یرید اللہ بہ خیرا یصب من، جس بندے کے ساتھ اللہ خیر کا ارادہ کر رکھتا ہے، اس بندے کی زندگی میں اللہ آفتیں لاتا ہے، مصیبتیں لاتا ہے. اللہ اکبر، مصیبت آئے پریشان نہ ہونا، مصیبت ہماری بھلائی کے لیے آتی ہے، صحیح ہے کہ وہ ہمارے صبر کا امتحان لے گی، ہماری ارمانیں ادھوری رہ جائیں گی، ہماری خواہشات ادھوری رہ جائیں گی، ہمیں بہت ساری چیزوں کی قربانی دینی پڑے گی، لیکن یہ مصیبت ہمارے آخرت کے انجام کو بہتر بنانے کے لیے آتی ہے. اسی لیے پیارے نبی فرماتے ہیں اذا اراد اللہ بعبد خیرا عجل له العقوبۃ فی الدنیا، اللہ جب کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے نا، اس کے گناہوں کی سزا آخرت سے پہلے اسی دنیا میں دے دیتا ہے. کیسے دیتا ہے؟ مصیبتوں کی شکل میں، آزمائشوں کی شکل میں، نقصانات کی شکل میں.
اور جس بندے کے ساتھ اللہ کا ارادہ خیر کا نہ ہو تو پھر اس کے گناہوں کی سزا دنیا میں نہیں دیتا اسے، مست گزرے گی زندگی، کہنے کو مست جی رہا ہے، مست گزرے گی، لیکن یہ اچھی علامت نہیں، میں گنہگار ہوں اور میری زندگی مست گزر رہی ہے، سمجھ جاؤ کہ اللہ نے میرے ساتھ خیر نہیں چاہا، سمجھ رہے؟ مصیبتیں، کہا کہ نہر المصائب، تیسری نہر جس میں غوطہ زن ہونے کے بعد بڑے بڑے گنہگار دھل جاتے ہیں، پاک ہو جاتے ہیں، صاف ہو جاتے ہیں، نہر المصائب، یہ مصیبتوں کی نہر ہے، آفتوں کی نہر ہے، آزمائشوں کی نہر ہے، زندگی میں آنے والے امتحانات کی نہر ہے، یہ تین نہریں ہیں جو دنیا میں ہیں، توبہ و استغفار کی نہر، حسنات اور نیکیوں کی نہر، مصیبتوں کی نہر۔ فرماتے ہیں علامہ ابن قیم، دنیا میں جس کو گناہ کرنے کے بعد ان تین نہروں میں غوطہ زن ہونا نصیب نہ ہو، نہ توبہ کی، نہ اتنی نیکیاں ہیں، نہ اس کی زندگی میں مصیبتیں آئیں، پھر اسے آخرت کی چوتھی نہر میں ڈوبنا ہے، اور وہ ہے نہر الجحیم، جہنم کی نہر۔ یہ تین نہر اگر نہیں ڈوبا دنیا میں، ان تین نہروں میں غوطہ نہیں لگایا دنیا میں، تو پھر گناہوں سے پاک تو ہونا ہے، اور گناہوں سے پاک کرنے والی چوتھی اور آخری نہر ہے نہر الجحیم، نارے جہنم کی نہر، اس میں غوطہ زن ہونا پڑے گا، اس میں ڈوبنا پڑے گا، اس میں جلنا پڑے گا، اور گناہوں سے پاک ہونے کے بعد، ہاں تاہم یہ کس کے لیے؟ یہ ان گنہگاروں کے لیے جن کو اللہ معاف نہ کرے، اللہ جن گنہگاروں کو معاف کر دے تو وہ تو بنا جہنم میں گئے جنت الفردوس میں جائیں گے، لیکن گنہگاروں کی بڑی تعداد مسلمانوں میں، موحدوں کی، مومنوں میں گنہگاروں کی بڑی تعداد اپنے بعض گناہوں کی سزا پانے کے لیے جہنم میں جائے گی، جلے گی، اور مدت سزا پوری ہونے کے بعد پاک صاف ہو کر پھر جنت الفردوس میں آئیں گے، اور یہ لوگ جو جہنم سے نکالے جائیں گے اور جنت الفردوس میں داخل کیے جائیں گے، یہ پورے جنت، پوری جنت میں عتقاء الرحمن کے لقب سے جانے جائیں گے، رحمان کے آزاد کیے ہوئے بندے، رحمان کے آزاد کیے ہوئے بندے۔ صحیح مسلم کی حدیثیں دیکھیے، اللہ اکبر، جنتی جنت میں چلے گئے، جہنمی جہنم میں چلے گئے، جو جنتی بندے ہیں اہل ایمان اللہ سے کہیں گے، پروردگار آپ، اخواننا کانوا یصلون معنا ویصومون معنا، اے اللہ ہمارے بھائی دنیا میں وہ ہمارے ساتھ رہتے تھے، ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتے تھے، ہمارے ساتھ روزے رکھتے تھے، ہمارے ساتھ حج کرتے تھے، جنت میں نظر نہیں آ رہے پروردگارا، وہ تھے تو ہمارے ساتھ، ہمارے ساتھ مل کے وہ عبادتیں کرتے تھے، وہ جنت میں نظر نہیں آ رہے، پروردگارا اللہ کہے گا جاؤ جہنم میں، دیکھو جہنم میں جائیں گے، اپنے ان ساتھیوں کو جہنم میں پائیں گے، کوئی آگ میں، حدیث میں ہے کہ ٹخنوں تک ڈوبا ہوا ہوگا، کوئی آگ میں پنڈلیوں تک ڈوبا ہوا ہوگا، چہرے بالکل صحیح سالم ہوں گے، یہ اپنے ان ساتھیوں کو دیکھ کر پہچان لیں گے، اور اللہ کی اذن سے، اللہ کی اجازت سے، اللہ کے حکم سے اپنے ان ساتھیوں کو جہنم سے باہر نکال لائیں گے۔ اللہ اکبر، اچھے دوست رکھو زندگی میں، اچھے ساتھی رکھو زندگی میں، نیک صحبت، یہ شرف کسے حاصل ہوگا؟ شرابی دوست، زانی دوست، گٹکا کھانے والا دوست، گٹکا کھلانے والا دوست، ڈرگز کھلانے والا دوست، کلبوں میں جانے والا، لے جانے والا دوست، بے حیائی کے کام کرنے والا، کرانے والا دوست، ایسی دوستی نہیں، دنیا میں اللہ کی خاطر، دین کی بنیاد پر جن سے اپنی دوستی کی ہوگی یہ دوستی رنگ دکھائے گی، رب العالمین سے وہ تمہارے حق میں جنت میں رہ کے سفارش کریں گے، اور ان کی سفارش قبول کر کے اللہ کہے گا جاؤ اپنے ان مومن دوستوں کو نکال لاؤ، نکال لائیں گے، اور پھر اللہ کہے گا جاؤ، پھر جاؤ، پھر جاؤ، دیکھو جس کے دل میں بھی جو جہنم میں جل رہا ہے، ایک دینار کے برابر بھی ایمان ہے، ایک دینار بھی، اس کو بھی نکال لاؤ۔ تو دوسری کھیپ جہنم سے نکالی جائے گی ان لوگوں کی جن کے دل میں ایک دینار کے برابر ایمان ہوگا، اللہ پھر کہے گا پھر جاؤ،
جہنم میں جو لوگ جل رہے ہیں اس میں آدھے دینار کے برابر بھی جن کے اندر ایمان ہے نکال لاؤ، جائیں گے ان کو بھی نکال لائیں گے۔ چوتھی مرتبہ اللہ کہے گا جاؤ، جن کے دل میں بھی ذرہ برابر کہیں کسی کونے میں ایمان ہے ان کو بھی نکال لاؤ، جائیں گے اور ان کو بھی اللہ کے حکم سے اللہ کے اذن سے نکال لائیں۔ اور ان کے بارے میں ہے جو جہنم سے نکالے جائیں گے، جب جہنم سے یہ لوگ نکلیں گے کیسے ہوں گے؟ کوئلے کی مانند کالے ہو چکے ہوں گے، کوئلے کی مانند، لکڑی جل کر جب کوئلہ بن جاتی ہے نا ویسے ہو چکے ہوں گے۔ وہاں ایک نہر ہوگی جس کا نام ہوگا نہر الحیات، نہر الحیات۔ اس نہر الحیات میں انہیں ڈبویا جائے گا، اس نہر الحیات کے پانی میں انہیں نہلایا جائے گا تو سبحان اللہ تر و تازہ ہو جائیں گے، حشاش بشاش ہو جائیں گے، اور پھر انہیں جنت الفردوس میں داخل کیا جائے۔ اسی لیے حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یخرج من النار من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من لا الہ الا اللہ، ہر وہ گنہگار جہنم سے نکالا جائے گا جس کے دل میں ذرہ برابر بھی دل کے کسی کونے میں لا الہ الا اللہ کا عقیدہ موجود ہو، وہ جہنم سے نکالا جائے گا، ایک نہ ایک دن نکالا جائے گا اور ضرور نکالا جائے گا۔ یہ چار نہریں ہیں، علامہ ابن قیم کہتے ہیں کہ بندوں کی مغفرت کے لیے، خطا کاروں کی مغفرت کے لیے، سیاہ کاروں کی مغفرت کے لیے ان چار نہروں میں سے کسی ایک نہر سے گزرنا ضروری ہے، کسی ایک نہر میں غوطہ زن ہونا ضروری ہے۔ جو ان چار نہروں میں نہ غوطہ زن ہوا، اللہ کی مشیت پر اللہ چاہے تو انہوں نے معاف کر کے ڈائریکٹ جنت میں بھیج۔ تو اسے بھائیو ماہ رمضان یہ ہم سب کو مغفرت کی سوغات دینے کے لیے آتا ہے، اور مغفرت اسے ملتی ہے جو مغفرت کا طلبگار ہوتا ہے۔ جو مغفرت کا طلبگار ہی نہیں، مغفرت چاہتا ہی نہیں، اس نے اپنے گناہوں پہ رویا ہی نہیں، اللہ سے اس نے معافی مانگی ہی نہیں، اس کو تو کچھ ملنے والا نہیں۔ کیا رمضان کیا غیر رمضان سب برابر اس کے لیے، اس کو تو مغفرت ملنے والی نہیں۔ مغفرت ان کو ملا کرتی ہے جن کے اندر مغفرت کی طلب اور تڑپ ہوتی ہے۔ تو لہٰذا وہ گنہگار بندے جنہیں ابھی تک توبہ کی توفیق نہیں ہوئی، جنہیں ابھی تک استغفار کی توفیق نہیں ہوئی، ابھی اسی غفلت کی نیند میں پڑے ہوئے ہیں، رمضان میں بھی بے نمازی ہیں، رمضان میں بھی دین اور شریعت سے دور ہیں، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، رجوع کرو اللہ کی طرف، توبہ کو ٹالو مت۔ شیطان کا فریب ہے، شیطان کے دھوکہ دینے کا انداز ہے، شیطان ارے بعد میں نیک بن گئے، بعد میں بنیں گی، بعد میں بنیں گی۔ تمہارے اندر جو غلط عادتیں ہیں، آپ کے اندر جو گناہ ہیں، آپ کا دل کہتا ہے کہ جہاں یہاں میں غلطی کر رہا ہوں، توبہ کرنے میں دیر مت کرو، دیر مت کرو کہ کل کریں گے، پرسوں کریں گے۔ یہ کل آپ کی زندگی میں آئے گا کیا ضمانت، یہ پرسوں آپ کی زندگی میں آئے گا کیا گارنٹی ہے؟ توبہ کرنی ہے تو ابھی کرو، اللہ کی جانب رجوع ہونا ہے تو ابھی کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قبولیت توبہ کی بنیادی شرط یہ ہے کہ وہ اس وقت کے آنے سے پہلے ہو جس وقت کے آنے کے بعد توبہ قبول نہیں ہوگی۔ یہ کون سا وقت ہے؟ ایک اجتماعی وقت ہے پوری انسانیت کے حق میں، پوری انسانیت کے حق میں ایک اجتماعی وقت ہے، وہ وقت آ گیا اس کے بعد کسی انسان کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اور یہ ہے سورج کا مغرب سے نکلنا، سورج جب مغرب سے، مشرق سے نکلنے والا سورج جب مغرب سے نکل جائے گا توبہ کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند، اس کے بعد کسی انسان کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ اور یہ ایک وقت ہے جو ہر انسان کی اپنی زندگی کا انفرادی وقت ہے، اور وہ ہے نزع کا عالم، جس نزع کے عالم میں انسان کے حلق اور گلے سے غر غر کسی آواز آتی ہے۔ آپ نے فرمایا ان اللہ عز وجل یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، اللہ بندے کی توبہ کو اس وقت تک قبول کرتا رہتا ہے جب تک کہ وہ غر غرے کے مرحلے میں داخل نہ ہو جائے، یعنی جب نزع کے عالم میں روح نکل رہی ہوتی ہے اور انسان کے حلق سے غر غر کسی آواز آ رہی ہوتی ہے، اور فرشتوں کو وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، عالم غیب اس کے حق میں عالم شہود بن چکا ہوتا ہے، اب توبہ کرنے اور اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ وہ وقت ہے جس وقت فرعون بھی ایمان لانا چاہا تھا، یہ وہ وقت ہے کہ جس مرحلے میں داخل ہونے کے بعد فرعون کا غرور بھی کچلا گیا تھا، اس کا تکبر بھی فنا ہوا تھا، اور اس وقت اس نے کہا تھا آمنت، اب میں مومن ہوتا ہوں، اب میں اسلام لاتا ہوں۔ حاطف غیبی نے کہا آل آن، اب
اب تک سرکشی کرتا رہا، اب توبہ کر رہا ہے، اب ایمان لا رہا ہے، اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو لہٰذا انسان کی زندگی میں یہ جو غرغرے کا مرحلہ ہے، نزا کی کیفیت ہے، نز سکرات کا عالم ہے، اس عالم کے آنے سے پہلے توبہ کرنی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، اللہ صدق دل سے توبہ و استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں ہمارے چھوٹے بڑے صغیرہ گناہوں، کبیرہ گناہوں، جو ہم نے جان بوجھ کر کیے ہوں، انجانے میں کیے ہوں، اللہ ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور اللہ ہمیں دنیا سے اس حال میں اٹھائے کہ ہم گناہوں کے دھبوں سے پوری طرح سے پاک، صاف، شفاف ہوں۔ اللہم آمین۔ خطبے کے اختتام پر حضرات، چونکہ ماہ رمضان اب ختم ہو رہا ہے، عید ہمارے سامنے ہے، تو شریعت کا ایک اہم حکم اور ایک اہم تعلیم صدقۃ الفطر کی بھی ہے۔ صدقۃ الفطر فرض ہے، واجب ہے۔ فرض ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر نہ نکالا جائے تو انسان گنہگار ہوگا، انسان گنہگار ہوگا۔ تو اس لیے صدقۃ الفطر نکالنا ہر مسلمان پر فرض ہے، اور یہ ایسا فریضہ ہے جو نابالغ بچوں پر بھی عائد ہوتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سا صدقہ فطر کو فرض قرار دیا ہے مسلمانوں پر، وہ آزاد ہوں، غلام ہوں، بچے ہوں، بوڑھے ہوں، مرد ہوں، عورت ہوں، سبھی کی جانب سے۔ لہٰذا اور اس کا وقت شروع ہوتا ہے افضل وقت، عید کا چاند دیکھنے کے بعد سے لے کر عیدگاہ جانے تک، لیکن ایک روز پہلے، دو روز پہلے، تین روز پہلے بھی نکالا جا سکتا ہے۔ اور ایک سا کی مقدار آج کے حساب سے 2.5 کلو، 2.5 کلو صدقہ فطر، جو اناج آپ کھاتے ہیں سال بھر، جس کوالٹی کا چاول آپ کھاتے رہے اس کوالٹی کے حساب سے 2.5 کلو اناج نکالیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حکمت یہ بتائی صدقۃ الفطر کی کہ ایک تو یہ عید کے روز، عید کے روز معاشرے کا کوئی غریب بھوکا نہ رہے، معاشرے کا کوئی غریب بھوکا نہ رہے، اور دوسرے یہ ہے کہ ایک روزے کی حالت میں، روزے کی حالت میں جو کچھ ہم سے بشری تقاضے ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، روزے کی حالت میں نہیں ہونے کے کام ہم سے ہو گئے اور نہیں کرنے کی باتیں ہم نے کر دی ہیں، تو یہ صدقہ ہماری روزے کی اس عبادت کو ان گناہوں سے پاک کیے دیتا ہے۔ تو لہٰذا صدقہ فطر ضرور نکالیں، صدقہ فطر ضرور نکالیں، اس میں غفلت نہ کریں۔ دیکھا یہ جاتا ہے کہ بہت سارے لوگ صدقہ فطر کے اس مسئلے کو بہت لائٹ لے لیتے ہیں، وہ نکالنے کا ارادہ بھی رکھتے ہیں، نکالتے نہیں، یہاں تک کہ عید بھی ختم ہو جاتی ہے۔ عید کے بعد اگر آپ صدقہ دیتے ہیں تو اس کے سلسلے میں کہا گیا وہ عام صدقہ ہو جائے گا، صدقہ فطر نہیں ہوگا۔ صدقہ فطر تبھی صدقہ فطر ہوگا جبکہ عید سے پہلے اس کو نکالا جائے، عید سے پہلے نکالا۔ اور عید کے حوالے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی، عید الفطر کو جانے سے پہلے آپ غسل کیا کرتے تھے، اچھے کپڑے پہنا کرتے تھے، کھجور وجور کھا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے موقع سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جایا کرتے تھے۔ ان سنتوں کا بھی آپ لحاظ رکھیں۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ پروردگارہ آنے والی اس عید الفطر کو ہم سب کے لیے، سارے عالم اسلام کے لیے اللہ امن اور ایمان کا پیغام بنا دے۔ اللہ تعالیٰ اس آنے والی عید کی حقیقی خوشیوں سے اور مسرتوں سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ اللہم امین۔ بارک اللہ، بارک اللہ۔ اور ایک اعلان جس پر مجھے اپنی گفتگو ختم کرنی ہے، دو جمعہ قبل میں نے آپ کے سامنے اسی ممبر سے اعلان کیا تھا مسجد الباری کے حوالے سے کہ دیویس روڈ میں 1800 اسکوائر فٹ جگہ خریدی گئی، مسجد الباری کے نام سے وہاں مسجد بننے جا رہی ہے، 1.8 کروڑ کی لاگت ہے، اور جس میں سے ہمیں 1.46 کروڑ جمع کرنے ہیں۔ تو ہم آپ سب سے گزارش کرتے ہیں کہ آج جمعہ کا چندہ مسجد الباری کی زمین کے لیے خاص کیا گیا ہے، آپ بھائیوں سے اور ہماری ماؤں بہنوں سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ آپ دل کھول کے تعاون کریں۔ پرسوں دو جمعہ قبل جب اعلان ہوا تھا، اللہ جزائے خیر دے، ہماری کسی بہن نے اپنا کنگن پیش کر دیا تھا، اپنا کنگن جو غالباً 63,000 میں بکا، سمجھ رہے ہیں، اپنی بنگڑی لا کے ڈال دی تھی کسی بہن نے، اور 63,000 اس کی قیمت تھی۔ کیسی ہیں ہماری یہ مائیں بہنیں، اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ ان کی مال و دولت میں برکت عطا فرمائے، اللہم امین۔ تو لہٰذا
مسجد الباری کا دل کھول کر زیادہ سے زیادہ آپ لوگ تعاون کرتے ہوئے جائیں. آپ صدقہ جاریہ کی اس سے بہتر شکل نہیں ہو سکتی ہے. اسکوائر فٹ 10,000 ہے اور نصف اسکوائر فٹ 5,000 ہے. اللہ نے آپ کو استطاعت دی ہے, حیثیت دی ہے, تو آپ اسکوائر فٹ خرید دیجئے, نصف اسکوائر فٹ خرید دیجئے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب الحلیم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وصلي على جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم امين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم, ادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.